अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खदाब से मुखातिब है। नाज़रीन, कुछ आम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। खबर पख्तूनख्वा में खौफनाक किस्म की तबाही हुई है। वहाँ पर बुनेर के बाद स्वाबी एक इंसानी अलमिया वहाँ पर जन्म ले रहा है। आज़ाद कश्मीर में सूरत हाल ख़राब हो गई है। रावलाकोट के अंदर आज पहली दफ़ा था दहाइयों में कि पानी ठहरा हुआ था। एक बड़ी हाईली जो एस्टीम्ड प्रोफेसर थी, उनकी जान चली गई है। वहाँ पर गाड़ियाँ तबाह हुई हैं, पब्लिक वेल्थ को नुकसान हुआ है। हॉस्पिटल्स के अंदर या फिर स्कूल्स के अंदर, बिल्डिंग्स के अंदर पानी गया है, गाड़ियाँ रुड़ गई हैं, वहाँ पर मोटरसाइकिल्स रुड़े हैं, बह गए हैं पानी के साथ। तो बड़ी खौफनाक सूरत हाल कश्मीर में भी जन्म ले रही है। ये डिजास्टर कश्मीर के अंदर बढ़ता चला जा रहा है। बाग के अंदर एक अलमिया जन्म लेने वाला है, क्योंकि जो माल है या जो वहां का नाला है, कुदरती नाला है, वो दरिया का रुख इख्तियार कर गया है। मजीद 4 से 5 दिन बारिशें होनी है, खौफनाक बारिशें होनी है, इससे शायद ज्यादा होनी है, स्पेल्स इससे बड़े होने हैं। तो कैसे हम इस सारे डिजास्टर या इस तबाही जो आने वाली, मजीद आने वाली, उसे कैसे निपटेंगे? अल्लाह ताला से माफी मांगे, को रहम अल्लाह ताला ही करे तो करे, नहीं तो क्लाइमेट के साथ जो हम कर चुके हैं नादरीन, ये हम नहीं बचेंगे। हामिद मीर के हैं, जिन्हें आप खबर पख्तूनख्वा, बुनेर और मुख्तलिफ इलाकों में वहां पर हर जगह पर लकड़ियां पड़ी हुई हैं, बड़े बड़े ठेले काटे हुए हैं। कश्मीर की तरफ जाए, पूरा दरिया भरा हुआ लकड़ी का। यानी ये कौन से हरामखोर थे जो कि खबर पख्तूनख्वा में, कश्मीर में पहाड़ों पर दरख्त काट रहे थे? और ये क्या करना था इन्होंने दरख्तों से काट कर? कौन इन्हें सपोर्ट कर रहा था? सरकारी कौन सी ऐसी काली भेड़े या फराडिये मौजूद थे जिन्होंने पैसे लेकर ये दरख्त कटवाए हैं, जिनकी वजह से ये इंसानी अलमिया जन्म ले रहा है? ये डिजास्टर हो रहा है, ये कुदरत के साथ छेड़खानी की गई है नाज़रीन, ये तबाहकुन है, ये तबाहकुन है। और वो तमाम तर सरकारी ऑफिसर्स, उनकी देखिए, उनकी उनकी वो कुत्ती जब तक मिलती नहीं है ना चोरों के साथ, ये होता नहीं है। लिहाजा उनके मिलने के बाद जाकर ये डिजास्टर हुआ, ये तबाही हुई है, ये कत्ल है जो कि इन्होंने दरख्त काटे हुए हैं। ये इनके बाप का माल नहीं था जिस तरीके से बेदर्दी के साथ इन्होंने दरख्तों को ढाया हुआ है। कश्मीर को देखते हैं दरिया को नाज़रीन, वो पता नहीं आधे किलोमीटर तक भरा हुआ है भाई, दरख्त पूरे के। अच्छा, वो लकड़ी इस तरीके से काटी गई है कि वो ले जाना चाह रहा था। हामिद मीर ये कह रहे हैं कि खबर पख्तूनख्वा में बड़ी बड़ी ठेलियां हैं, बड़ी कीमती लकड़ी है, तामीराती लकड़ी है, तो वो काट कर जंगलात में या फिर पहाड़ों पर छुपाई गई थी। चूंकि फ्लड आया, पानी आया, क्लाउड बस्ट हुआ और वो सारी बहकर सामने आ गई है। और वो काला चेहरा किसी का उसके अंदर नजर आ रहा है। स्टेट जिम्मेदार है, स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है भाई, इन लोगों तक पहुंचे, इंक्वायरी करवाएं, चेक करवाएं कि भाई ये क्या मामला था, इसके ऊपर कमीशन बैठने चाहिए और एक हंगामी इसके ऊपर बाकायदा से कोई रिपोर्ट जारी करनी चाहिए और इकदाम करने चाहिए। ये नेशनल सिक्योरिटी का मामला है, ये बात ध्यान में रखें। ये नेशनल सिक्योरिटी और एक नेशनल डिजास्टर, एक अलमिया है जो कि जन्म ले रहा है। हामिद मीर नाज़रीन खबर पख्तूनख्वा में गए, बड़ा दिलचस्प चीज ये है कि वो कहते हैं कि बाबा पीर के तबाहशुदा गांव, जहां पर पत्थरों का सैलाब आया, यानी बड़े बड़े पहाड़ आए, पूरा गांव फ्लैटन हो गया, फ्लैटन, बर्बादी। वहां पर 150 बच्चा तो खाली जमीन के नीचे से मिला ही नहीं अभी तक। सैकड़ों लोग वहां पर मिसिंग है, गायब है। लेकिन उस पत्थरों के सैलाब में नाज़रीन सब कुछ गया, एक मस्जिद वहां पर नहीं गई। ये मस्जिद वहां पर मौजूद है, इस मस्जिद की तस्वीर देखें, इसके इर्द गिर्द पूरा सैलाब इसके चारों तरफ था, पत्थरों का सैलाब था। मैं वैसे मौजूद पर इतना नहीं यकीन रखता, लेकिन नाज़रीन ये तो हुआ है कुछ। ये बड़ी दिलचस्प एक सूरत है जो कि निकल कर मस्जिद में अल्लाह अकबर की सदाएं बुलंद हो रही है, रोंगटे खड़े हो जाते हैं। अल्लाह की कुदरत है नाज़रीन। लेकिन भारत मस्जिद को कुछ भी नहीं हुआ, यानी मस्जिद को दाग भी नहीं लगा, इतना बड़ा सैलाब है। और ये गांव के बीच में मस्जिद थी, सैलाब इसके चारों तरफ से गुजरा, मस्जिद को कुछ नहीं हुआ। बड़ी दिलचस्प बात है। अच्छा नाज़रीन, उसके बाद आज़ाद कश्मीर के अंदर जो तबाही हुई है उस पर एक स्टेटमेंट है फेसबुक के ऊपर, आइए मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। बासित खान नाम ये अकाउंट है, उन्होंने लिखा है कि जिस जगह ये हादसा पेश आया है, हादसे से मुराद ये कि रावलाकोट में एक बड़ी हाईली एस्टीम्ड, एक रेप्यूटेड प्रोफेसर साहब आए, वेरी वेल क्वालिफाइड, वो खातून थी और वो अपना लेक्चर देने गालिबन जा रही थी, गाड़ी उसकी फंस गई। उसके बाद वो महसूस ये हो रहा है कि उसने खुद ही गिव अप कर लिया था। और अल्लाह ताला उनके लिए आसानियां पैदा करे, उनकी फैमिली के लिए भी, बट उनकी जान चली गई है इस हादसे में। अभी तक कंफर्मेशन नहीं है, बहुत सारी शायद और भी जाने गई हूं या और भी नुकसान वहां पर हुआ है। वो कहते हैं कि जिस जगह पर यह हादसा पेश आया, बदकिस्मती से मैं इस जगह का मालिक हूं, पिछले 15 साल से ज्यादा हो चुके हैं मैं अपनी जगह पर गैर कानूनी कब्जे छुड़वाने और जो वो कहते हैं कि नदी नाले हैं उनको असल शक्ल में बहाल करवाने की कोशिश कर रहा हूं। इन सारे सालों में लाखों रुपए लीगल और इलीगल चार्जेस मुझसे लिए जा चुके हैं ताकि मैं अपनी जमीन वागजार करवा सकूं, लेकिन ना तो मेरी जमीन वागजार हुई है और जो नदी नाले थे उनके ऊपर वो कहते हैं प्लादे बन गए। सेठों ने आकर प्लादे बना दिए रावलाकोट के अंदर। अच्छा, सेठ जब प्लादा बनाता है, सेठ को फिर चाहिए जनाब, उसे पार्किंग भी चाहिए सेठ को। तो सेठ ने पार्किंग की जगह कलवट बनवाकर, नीचे कंक्रीट ऊपर कंक्रीट बनवाकर, बंद करवाकर ऊपर पार्किंग क्रिएट कर दी है, जिसकी वजह से ये डिजास्टर जन्म ले रहा है। यानी रावलाकोट शहर के अंदर जो लोग जानते हैं, वो टेरेन ऐसी है, वो लोकेशन ऐसी है, वहां पर पानी खड़ा नहीं हो सकता। पहली दफा है भाई 6-6 फुट पानी खड़ा, ये क्या ड्रामा है? वो किधर गए नाले? वो जनाब बाकायदा से वो मैप किधर गया, जिस मैप के जरिए घर बनते हैं या तमीरात होती हैं, बाकायदा से इदारे। ये कोई लावारिस शहर तो नहीं है, ये कोई अफ्रीका का या गाना शाना का शहर तो नहीं है।
تو یہ بڑا ایک خوفناک ڈیزاسٹر ہے جو کہ وہاں پر بڑھتا چلا جا رہا ہے، اور انہوں نے باقاعدہ سے اشارہ کیا، انہوں نے کہا محکمہ مال اس کے اندر شامل ہے، یعنی ریونیو آفیسرز اس کے اندر شامل ہیں، اور انہوں کی ملی بھگت سے انہوں نے رشوت لے کر یہ تعمیرات غیر قانونی کروائی ہوئی ہیں۔ آئی ہوپ سو کشمیر میں ناظرین اس کے اوپر ریسپانس آئے گا۔ سیم گوز ٹو ہیئر ایز ویل، خیبر پختونخوا میں یہ آنا چاہیے کہ بھائی یہ کس نے لکڑیاں کاٹی ہیں، اور یہ مزید ڈیزاسٹر ہوگا، مزید تباہی پھیلے گی۔ ناظرین رضی دادا رضوان رضی، یہ سرکاری ٹیلی ویژن میں انہیں نوکری دی گئی ہے، اور یہ بڑی موٹی موٹی تنخواہیں لیتے ہیں، اور تنخواہیں کے عمران خان کو گالیاں دیتے ہیں، ننگی گالیاں دیتے ہیں ناظرین سوشل میڈیا پر بیٹھ کر۔ دیٹس واٹ ہی ڈو۔ اس کا کام یہ ہے کہ رضی دادا کا اگر کسی نے پوچھنا ہے، رضی دادا کو جانتا ہوگا، وہ گالیاں دینے والا بابا۔ تو یہ اللہ تعالیٰ انہیں زندگی لمبی دے، لیکن ویسے پاکستان میں جو ایوریج لائف ہے ناظرین یہ اس کو کراس کر چکے، تو بونس زندگی جی رہے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں زندگی دے، لیکن اس عمر میں گالیاں دیتے ہیں۔ بڑھاپے میں ہیں تو پتہ نہیں کیوں گالیاں دیتے ہیں، لیکن ہر بندے دوسرے تیسرے کو گالیاں دیتے ہوئے ٹویٹ کرتے ہیں، پھر بھی گند نکالتے ہیں۔ تو رضی دادا صاحب انہوں نے ایک ٹویٹ کیا، حالانکہ سرکاری ٹیلی ویژن پر لا کر انہیں بٹھایا گیا ہے۔ یہ لکھتے ہیں کہ عسکری ذرائع کے مطابق بھارت نے اپنے گارنٹر سعودیہ کو مطلع کیا ہے کہ آج پیر کے دن مورخہ 18 اگست سے جنگ بندی ختم ہو جائے گی، اور سعودیہ نے جنگ بندی کی پاکستانی گارنٹر ترکیہ کو بھی مطلع، یعنی انہوں نے ایک جھوٹی خبر دی، پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی یا نیشنل تھریٹ کے حوالے سے سعودیہ کو شامل کیا، اور پھر ترکیہ کو شامل کیا جو کہ برادرلی پاکستانی ممالک ہے، اور کہا کہ جناب یہ بھارت اب حملہ کرنے والا ہے، اور بھاولپور سیکٹر پر بھارت نے کوئی 200 سے زائد اپنے راکٹ بھی پہنچا دیے، اور یہ جس طرح کی بکواس انہوں نے گھڑی ہے۔ اس کے اوپر مارخور کا ٹویٹ آیا ہے، اور مارخور ظاہر ہے ایک سمبل بھی ہے ہمارے خفیہ اداروں کا، لیکن یہ موسٹلی اداروں کی خبریں دیتا ہے۔ انہوں نے لکھا ہے کہ رضی دادا یہ جعلی خبر پھیلا رہا ہے، یعنی اس کے بعد انہوں نے لکھا یو آر اے پی ٹی وی، تم پی ٹی وی میں ہو، دا اسٹیٹ چینل، ریاست کا چینل، پلیز بی کیئرفل۔ سر پلیز بی کیئرفل کہ کن لوگوں کو اپنے سرکاری ٹیلی ویژن کے اوپر بٹھایا ہوا ہے، انتہائی غیر ذمہ داری۔ حامد میر نے اس کے اوپر ٹویٹ کیا ہوا ہے کہ جناب یہ فیک خبر ہے جو کہ ایک سرکاری ٹیلی ویژن کے پریزنٹر نے یا جرنلسٹ نے دی ہے، اینڈ اٹس ویری ویری شیمفل۔ ناظرین ایک اور خبر ہے، پریشان کن اوبویسلی ہے، اور وہ خبر یہ ہے کہ پاکستان کی 78 سالہ تاریخ میں پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ جناب جو کپاس ہے اس میں 50% جو کپاس کی فیکٹریاں ہیں وہ غیر فعال ہو گئی ہیں، 50%۔ کل وہ ایک اور میرے خیال میں فیڈرل چیمبر آف کامرس والے تھے یا پتہ نہیں کون سے تھے، مجھے ایگزیکٹلی یاد نہیں ہے، لیکن اس سے پہلے سیالکوٹ جو چیمبر آف کامرس والی شخصیات تھی، پرومیننٹ شخصیات تھی، انہوں نے باقاعدہ سے کہا تھا کہ بھائی ہم اپنی چابیاں وزیر خزانہ کو دینے والے ہیں۔ تو یہ ایک اور تباہی کی نشانی ہے جو کہ بتا رہی ہے کہ جناب یہ مزید صنعتیں بند ہو رہی ہیں۔ تو زراعت پاکستان کے اندر تباہ ہوئی ہے، کسان کو ہم نے تباہ اور برباد کیا ہے، 2200 ارب روپے کا کسان کو نقصان پہنچایا، صنعت تباہ ہوئی ہے، ہمارے ناظرین ادارے تباہ ہوئے، ہماری جوڈیشری تباہ ہوئی ہے، ہماری صحت اور تعلیم تباہ ہوئی ہے، ہمارا برینڈ ڈرین ہوا ہے، ہمارا نوجوان ملک سے باہر چلا گیا ہے۔ تو یہ وہ حاصل ہے کہ جو کہ ہم نے حاصل کیا ہے۔ اچھا اب جو آتے ہیں جناب، جو اعلان کیا گیا ٹیلی ویژن کے اوپر، یہ ندیم ملک صاحب کے شو سما ٹیلی ویژن پر فیصل واوڈا صاحب نے کہا ہے کہ جو ماضی میں بھی فوج کی بدنامی کا باعث بنے وہ رگڑے جائیں گے، فیصل واوڈا۔ پھر ان سے پوچھا گیا کہ ندیم ملک صاحب سوال تھا کہ زرداری صاحب نے تو اینٹ سے اینٹ بجانے کی بات کی تھی، نواز شریف نے گجرانوالہ میں جنرل باجوہ جنرل فیض کی بات کی تھی، تو کیا وہ بھی رگڑے جائیں گے؟ تو اس پر انہوں نے کہا کہ کیوں نہیں رگڑے جائیں گے، کیا نواز شریف زرداری کے لیے الگ قانون ہے، سب کے لیے ایک ہی جیسا قانون ہے؟ لیکن ناظرین دیے سب کے بجھیں گے، ہوا کسی کی دوست نہیں ہے۔ ظہیم لغاری ایک نوجوان جرنلسٹ پنجاب سے اٹھا لیا گیا، اٹھانے سے مراد یہ کہ اس کے گرفتار کر لیا گیا ہے، دہشت گردی کے مقدمات اس کے اوپر ہو گئے۔ اس کی تصویر سوشل میڈیا پر وائرل ہے، اس کی آنکھوں سے نظر آ رہا ہے کہ وہ نہیں ہے، اسے جس طریقے سے یہ ریاست ٹریٹ کر رہی ہے ایسا نہیں ہے، بے قصور ہے، ایک عام شہری ہے، ایک عام جرنلسٹ ہے، ایک رپورٹر ہے، فیلڈ سے رپورٹ کر رہا ہے، ظلم ہو رہا ہے، اس کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، اس کی آنکھوں کی چمک یہ بتا رہی ہے ناظرین وہ خواہش رکھتا ہے کہ یہ ملک آگے بڑھے، یہ ملک کی بہتری کی سوچ رکھتا ہے وہ نوجوان، لیکن ظلم ہے ناظرین، اور جو کہ کیا جا رہا ہے، اور پاکستان کی جوڈیشری ہے وہ ظاہر ہے کر رہی ہے، اور اسی طرح سے کر رہی ہے۔ سہیل بڑائی صاحب نے ناظرین کالم لکھے، عمران خان معافی مانگے، فیصل واوڈا صاحب جو کہ ظاہر ہے تعلق رکھتے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ معافی کا عنصر کسی مثال کے اوپر آیا تھا، یعنی مثال کے اوپر آیا تھا، کانٹیکسٹ واضح نہیں ہے، ابلیس کی مثال تھی، اس کے حوالے سے بات ہوئی تھی، اس کا مفہوم ہم نے اپنی مرضی کا نکال لیا ہے، نہ معافی کے لیے کسی نے کہا ہے کہ مانگو، اور نہ ہی معافی مانگنے والا یہ ایڈمیشن کرے گا کہ میں نے معافی مانگی ہے۔ تو فیصل واوڈا نے رد کر دیا کہ اب کوئی معافی شافی والی بات نہیں ہے، اور سہیل بڑائی کو 3 دنوں میں اتنی گالیاں پڑی ہیں جتنا خیبر پختونخوا میں فلڈ آیا ہے، جو طوفان آیا ہے۔ اب مریم صاحبہ ناظرین جاپان کے اندر موجود ہیں، اور ساجد تارڑ صاحب نے ٹویٹ کیا ہے، یہ وہ شخص ہے جو جھوٹ بولتا رہا کہ میں ٹرمپ کا یا امریکن پریزیڈنٹ کا ایڈوائزر ہوں،
بعد میں وہ رچرڈ گرینیل وغیرہ نے کہا جناب یہ بندہ جھوٹ بول رہا ہے اور ایسی کوئی ریئلٹی نہیں ہے. انہوں نے لکھا کہ ون ویری میچور جرنلسٹ رپورٹڈ دیٹ دی پاکستانی پنجاب چیف منسٹر went to Japan to attend an expo with 40 سے 50 people delegation on the government. وہ کہہ رہی ہے کہ مریم صاحبہ جاپان کے اندر ایک ایکسپو اٹینڈ کرنے گئی ہیں 40 سے 50 کا ڈیلیگیشن لے کر, اور یہ گورنمنٹ کے ایکسپنسز کے اوپر گئی ہیں, یعنی میرے اور آپ کے پیسے کے اوپر گئے ہیں, انکلوڈنگ پرسنل سرونٹس, ذاتی معالج نہیں معذرت کے ساتھ سرونٹس سلیوز یا جو ان کے ہوتے ہیں ملازمین, اینڈ میک اپ آرٹسٹ. چلے یہ تو ضروری تھا نا, میک اپ آرٹسٹ تو وہ تو ضروری تھا. دس مغل امپائر از اسٹل بریتھنگ بائی دا مرسی آف IMF. کین اینی ون آنسر؟ IMF یہ کہہ رہے کہ بھائی تیسرے چوتھے مہینے تم لوگ منہ اٹھا کر پیسے میں مانگنے آ جاتے اور ادھر ششکے دیکھیں, یعنی ششکے دیکھیں کہ یہ 40 سے 50 لوگ ساجد طارق کے مطابق یہ سرکاری خرچے کے اوپر جاپان کے اندر موجود ہے, اور وہاں پر مریم صاحبہ کلاس روم کے اندر جا کر بیٹھی ہوئی ہے. بھائی یہ کام بیوروکریٹس کا, ایک دو بیوروکریٹس کا. ایکسپو کے اندر جانے کے لیے 40 سے 50 کا ڈیلیگیشن, بلکہ میاں نواز شریف صاحب کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہ تو جہاز کے اوپر وہ کڑھائیاں اور وہ ساری چیزیں کھانے شانے اپنے لیے الگ سے منگواتے تھے. خیال رکھیے گا, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.